अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, 11 अक्टूबर से पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का पहला जलसा होगा कोयटा के अंदर, और वहीं से इस मूवमेंट का आगाज़ होने जा रहा है। इस मूवमेंट के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ एक मेन प्लेयर के तौर पर सामने आएगी, लेकिन मुस्लिम लीग नवाज़ के साथ चंद ऐसे इशूज़ हैं जो मेरे ख्याल में अभी एड्रेस होना बाकी हैं। इसमें सबसे बड़ी बात यह कि पार्टी के सदर शहबाज शरीफ साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। नवाज शरीफ साहब वीडियो लिंक के जरिए अब पार्टी से खिताब कर रहे हैं। मरियम नवाज साहिबा इस वक्त ऑन ग्राउंड मौजूद हैं। आज पार्टी की सीईसी का इजलास भी हुआ मॉडल टाउन लाहौर के अंदर, और उससे भी नवाज शरीफ साहब ने वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया। अब शहबाज शरीफ साहब अगर अंदर हैं, नवाज शरीफ साहब अगर बाहर हैं, तो क्या मुस्लिम लीग नून एक वाज़ेह तौर पर अपना पावर शो दिखा सकती है इस मूवमेंट के अंदर या नहीं? और इसके साथ साथ जो ये मूवमेंट शुरू होने जा रही है, इसका बेसिक हदफ कौन है? क्योंकि नवाज शरीफ साहब ये कहते हैं कि हमारा मुकाबला इमरान खान से नहीं है। अगर नहीं है तो फिर आपका मुकाबला किसके साथ है? इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करने के लिए आज हमने दावत दी है मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा, और मेरे ख्याल में इस टॉपिक के ऊपर बात करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट हस्ती है हमारे साथ मौजूद है ख्वाजा आसिफ साहब। ख्वाजा साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से? बड़ी देर के बाद लाहौर में आपसे दोबारा मुलाकात हुई है। लाहौर आना कम होता है। आता हूं तो आपको सलाम आने आप मेरे पास जरूर आते। थैंक यू सो मच, आपने टाइम निकाला। खान साहब, सबसे पहले तो आज की जो आप लोगों की मीटिंग हुई, नवाज शरीफ साहब ने खिताब किया, वहाँ से कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप शेयर करना चाहें? ये मीटिंग कल भी जारी रहेगी। हाँ, तो अभी को थोड़ा सा जो आज की जो बहस हुई है या डिलिब्रेशंस हुई हैं, उसकी रोशनी में कोई रिकमेंडेशंस जो है तैयार हो रही हैं, जो कल की मीटिंग में अप्रूव होंगी। ठीक, जो एलामिया जाएगा CWC जिसे अप्रूव हाँ, CWC उसको अप्रूव करेगी। अच्छा, तो वो अभी जारी थी, और तकरीबन ये जो सेकंड फेज था इस मीटिंग का, मीटिंग ऑफिशियली तो ख़त्म हो गई है, वो कल आ जाएगी। लेकिन ये प्रेपरेशन जो है, तो मैं उससे ही उठ के सीधा इधर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ सर। तो बेसिकली पहला जलसा जैसे आपने बताया 11 अक्टूबर को है, कोयटा में है जी। आखिरी जलसा को मिड नवंबर में लाहौर में होगा। ओके। और हमारा मेन इस वक्त जो फोकस है कि वो उस जलसे की तैयारी जो है लाहौर में, क्योंकि वो PMLN का शो होगा। आपका बेसिकली PMLN का शो होगा, तो वो किस तरह हमने तैयारी करनी है, वो उसकी स्ट्रेटजी इस वक्त तय पा रही है। मैं उधर था, कुछ देर में पार्टिसिपेट किया है। अच्छा। और तो दैट वाज द मेन फोकस ऑफ द मीटिंग के ये जो APC में स्केड्यूल तय हुआ है स्ट्रेच्ड ओवर 3 months, इसको किस तरह पार्टी ने इम्प्लीमेंट करना है। ठीक। और इसको जिसको कहते हैं मीनिंगफुल बनाना है इस सारी चीज़ को, इस कैंपेन को। साइमल्टेनियसली इस वक्त मीटिंग हो रही है गुजरांवाला में, मिड अक्टूबर में एक जलसा है। अच्छा। वहाँ भी पार्टी लीडरशिप मरियम वो मीटिंग ले रही हैं, मरियम नवाज़ वो मीटिंग ले रही हैं। अच्छा। तो वो पूरी गुजरांवाला डिवीज़न उन्होंने बुलाई हुई है कि वहाँ पे वो तैयारी के जो नवंबर के जलसे की तैयारी है वो भी हो जाएगी, और साथ एक विजिट भी हो जाएगा। यानी एक्टिविटीज चल रही हैं, और साथ हमने ये है कि इस महीने के अंदर कोई 15 हम अक्टूबर में, यानी कल से 15 जो है वो मुख्तलिफ डिवीजन्स में इज्तिमा किए जाएंगे to rally people for the gathering in Lahore। अच्छा। फिर देन उसका स्पिल ओवर जो है वो नवंबर में भी चला जाएगा। तो ये सारी उस स्ट्रेटजी जो है ना वो तय हो रही है, गेयर अप हो रही है। मियाँ शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी जो है वो इट इज़ ए सेटबैक, इट्स ए ह्यूज सेटबैक। एक प्रेसिडेंट जो है वो पार्टी के, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब हैज़ स्टेप्ड इन, और उन्होंने आज भी और कल भी जो है ही विल बी पार्ट ऑफ द मीटिंग। अच्छा। तो उससे ज़रा थोड़ा सा जो है ना वो जो मियाँ शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी से जो खला है वो डेफिनेटली वो महसूस कम होगा। अच्छा खैर साहब, मूवमेंट अब आपकी शुरू होने लगी और आपने थोड़ा सा प्लान भी शेयर किया, लेकिन इसमें मैं आई विल बी वेरी कैंडिड अबाउट दिस। मुझे समझ नहीं आ रही कि मूवमेंट हो किस बेसिस के ऊपर रही है, इसके
ٹارگٹس کون ہیں, اس کے ٹارگٹس کیا ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے پارٹی کے جو رہنما ہیں ان کے بیانات مجھے لگ رہا ہے آپس میں نہیں مل رہے. مطلب نواز شریف صاحب, مریم نواز صاحبہ, احسن اقبال صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب, ان سب نے لیٹلی جو گفتگو کی ہے, آپ ذرا سنیے, پھر میں آپ سے کویشچن کرتا ہوں. سنیے کیا فرما رہے تھے, سنیے. ہمارا مقابلہ عمران خان سے نہیں ہے. آپ کی جنگ عمران خان سے ہے کہ اداروں سے ہے؟ ہماری جنگ جو ہے وہ عمران خان سے ہے. ہماری جدوجہد عمران خان کو لانے والوں کے خلاف ہے. اے پی سی کے اندر ہمارے قائد نے جو خطاب کیا وہ خطاب کسی ادارے کے خلاف نہیں. مسلم لیگ نون نواز شریف کے بیانیے پہ دل سے لبیک کہتے ہیں. یہ خیر صاحب آپ نے ساری گفتگو سنی, مجھے نہیں سمجھ آئی ہے. اب آپ ایک میں سمجھاتا ہوں. ہاں پلیز سمجھاؤں پلیز. دیکھیں یہ تو جو آپ نے 4-5 یہ مجھے کلپس دکھائے ہیں, جی جی, دے آر مینس ٹو این اینڈ. اچھا آپ کو اینڈ جو ہے نا وہ ڈیفائن کرنا پڑے گا. اچھا, اینڈ کیا ہے؟ اینڈ جو ہے وہ قراردادیں ہیں جو وکلا کی اے پی سی ہوئی اور اس کے بعد جو ہے پولیٹیکل پارٹیز کی اے پی سی. اچھا, اگر وہ اینڈ اچیو کرنے ہیں تو اس میں کچھ آبسٹیکلز ہیں جن کو ہم نے عبور کرنا ہے, یا کچھ مائل سٹونز ہیں جو اچیو کرنے ہیں. آبسٹیکل مائل سٹون کہہ لیں, یہ جو ہم نے 3 مہینے کا جو پروگرام دیا ہے اس میں وہ مائل سٹونز ہیں جو ہم نے اچیو کرنے ہیں. جو آبجیکٹو ہے, میں تھوڑی سی ایڈیولوجیکل بات کروں گا, بتائیے. تو وہ چلتی نہیں ہے میڈیا کے اوپر. نہیں, میں خود بڑے ایسے سوال کرنے لگا جو اکثر میڈیا پہ نہیں چلتے. میں وہ جو پاکستان ایک جمہوری عمل کے رزلٹ میں یا نتیجے میں آزاد ہوا تھا. ٹھیک, اس کے لیے کوئی آرمڈ سٹرگل نہیں ہم نے کی یا کوئی فوج کشی نہیں کی. ٹھیک, ایک جمہوریت کا علم بردار تھا, اس کا نام محمد علی جناح تھا, جس کو ہم قائد اعظم کہتے ہیں. اوکے, اس نے ایک کانسٹیٹیوشنل لیگل سٹرگل کے ذریعے جو ہے نا آپ کو یہ ملک لے کے دیا. اچھا, جب تک جمہوریت اس ملک میں جو ہے قائم نہیں ہوگی, یہ ہم اس کے وجود کی نفی کرتے رہیں گے. ٹھیک, اور اس کو ناقابل تلافی اس ملک کو جو ہے نقصان پہنچے گا. میں ہچکچا رہا ہوں کہتے ہوئے کہ ہم آلریڈی ارریپیریبل ڈیمیج کر چکے ہیں اس ملک کو جو ہے. ٹھیک, تو جو اساس ہے ہماری وہ جمہوریت ہے. اچھا, دوسرا یہ ہے کہ اس کے بعد ہم نے یہ کانشیس ڈیسیژن لیا 1973 میں, جو پہلے بھی تھا, بیچ میں پریزیڈینشل آ گیا اور 1 یونٹ بن گیا, اور اس قسم کے 2 نمبری کام کی ہم نے کیے جس سے ملک ٹوٹ گیا. اس کے بعد وی ریورٹڈ بیک ٹو دا 4 provinces آف واٹ ایور واز لیفٹ آف پاکستان. ٹھیک, وفاق بھی یہ مانتا ہے, چیز مانگتا ہے کہ بھئی یہاں پہ ایک کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی ہو, ایک فیڈرل جو اس کا تشخص ہے اس کا دفاع کیا جا سکے. تو جو پچھلے 72 سال سے ہم جو پریکٹس کر رہے ہیں یہاں پہ, جس میں 4 ملٹری انٹرونشنز ہیں, میجر انٹرونشنز جو ہیں 4, جو بغیر کسی شک شبہ کے خاکی جو ہے وہ انٹرونشنز ہی ہر بندے کو نظر آ رہا تھا. جنرل ایوب بھی, یا بھی, مشرف بھی, ضیاء بھی, سب نظر آ رہے تھے. اس کے بعد ایک اسٹیبلشمنٹ کا رول بھی جو ہے وہ ایک کیموفلیجڈ جو ہے رول بھی تھرو آؤٹ رہا اور آج بھی ہے. ہمارا جو میاں نواز شریف بات کرتے ہیں, یا اس دن اے پی سی نے جو بات کی وکلا کی, اور ہم نے یہ بات کیا ہے کہ اس میں قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے. اچھا, عوام کی حاکمیت ہونی چاہیے. ٹھیک, اگر آپ یہ 2 چیزیں اسٹیبلش کر لیتے ہیں, اور ہر بندہ, ہر جو اقتدار کی جو اشرافیہ ہے اس کے جتنے بھی کمپوننٹس ہیں, چاہے وہ پارلیمنٹ ہے, اسٹیبلشمنٹ ہے, عدلیہ ہے, میڈیا ہے, ایگزیکٹو ہے, یہ سارے کے سارے جو اپنی ڈیفائنڈ ٹیریٹریز میں واپس چلے جاتے ہیں, تو ہمارا مقصد حل ہو جاتا ہے. تو بیسکلی مجھے کریکٹ کیجیے گا اگر میں غلط کہہ رہا ہوں, تو بیسکلی آپ کی یہ جو موومنٹ ہونے لگی ہے, ڈیموکریٹک موومنٹ, یہ دراصل میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ یا کسی, میں کہتا ہوں ایک مقصد کے حصول کے لیے, جس میں اسٹیبلشمنٹ کو ہر ادارہ دیکھیں. آپ نے بھی بہت سی جو ہے, آپ نے ایک پوپ کا, میڈیا نے ایک پوپ کا جو ہے نا وہ
रूप धार लिया हुआ है। मैं सॉरी टू यूज कि मैं वर्ड पोप यूज कर रहा हूँ, नहीं सेंसिटिविटीज होती है ना, मजहबी सेंसिटिविटी होते हैं कि आप समझते हैं कि यू आर अनटचेबल, यू कैन नॉट डू एनी रॉन्ग, ठीक है, और आप सारी दुनिया को जो है जो मर्जी कह लें। ठीक। इसी तरह अदलिया है, उसने भी टेरिटरी के ऊपर जो है ना कब्जा किया हुआ है। अच्छा, ओवर द ईयर्स मसलन जो इन्होंने कहा है, वकला की APC ने कहा है कि जो जुडिशरी की अपॉइंटमेंट्स जो है ना उनका तरीकाकार बदलना चाहिए। अच्छा। वो खुद ही अपनी अपॉइंटमेंट्स करते हैं। ठीक। पार्लियामेंट की जो कमेटी है जो जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स, उसकी कोई हैसियत नहीं, मैं उस कमेटी का मेंबर रहा हूं, उसकी कोई हैसियत नहीं। ठीक। ये जो टेरिटरीज हैं जिनके ऊपर इंक्रोचमेंट हुई है, जो कॉन्स्टिट्यूशनली डिफाइंड टेरिटरीज जो हैं, उन टेरिटरीज में सबको वापस जाना होगा। अच्छा। उसमें एस्टेब्लिशमेंट के पास सबसे ज्यादा टेरिटरी है। अच्छा। जो आपकी बात जो मैंने कहा, मैं उसकी तरफ बिल्कुल ठीक है। कल ये ना कहना आपने कि मैं को डरना पाएगा कि मैं ना सिलसिला सबसे ज्यादा एस्टेब्लिशमेंट ने उसके ऊपर इंक्रोच किया। अच्छा। अब उसकी जिम्मेदारी हमारी तारीख में, आप हो सकता है डिफरेंट एनालिसिस करें, मैं हो सकता है डिफरेंट एनालिसिस करूं। कोई कहता है सियासतदानों का कसूर है, कोई कहता है कि ये अयूब खान की एम्बिशन थी, या उससे पहले ब्यूरोक्रेसी जो हमारी आई, चौधरी मोहम्मद अली, गुलाम मोहम्मद सिकंदर मिर्जा, ये ब्यूरोक्रेट थे ना। ठीक, ठीक। तो ये वो उस वक्त वो एस्टेब्लिशमेंट का ओवरवेलमिंगली कंट्रोल उनके पास था। तो ये हमारी मैं इस बहस में इसलिए बड़ी तारीखी बहस है, लंबी नहीं वो आपकी बात, लेकिन मेरा इस पे लेकिन आप जब तक इस मुल्क में आइन की हुक्मरानी नहीं एस्टेब्लिश करेंगे, आप इस मुल्क के वजूद की जो तश्कील की जो वजह है, इसके वजूद का जो बेसिक अंसर है, उसकी नफी करेंगे। ठीक। अब मुझे इस सारी आपकी ये जो फिलॉसफी है या जो आपने थ्योरी अभी पेश की है, मुझे इसमें एक प्रॉब्लम नजर आती है। प्रॉब्लम यह है, मुस्लिम लीग नवाज एक वो जमात है जिसके लीडर ने खुद एस्टेब्लिशमेंट की गोद में अपनी सियासत का आगाज किया। मुस्लिम लीग नवाज वो हम सब इस गुनाह में हैं। चले सब हैं, आपने सब ने हाथ रखे हुए हैं, बिल्कुल सारे हैं। लेकिन अब जो आपके मुखालिफिन हैं वो ये कहते हैं कि जनाब हुन तानू चूंकि कुछ मिले नहीं है सिस्टम, तो अब आप वी आर द बिगेस्ट बेनिफिशियरी की भी बात करें, वी आर द बिगेस्ट बेनिफिशियरी। मैं आपको आई बेग टू डिफर फ्रॉम यू, वी आर द बिगेस्ट बेनिफिशियरी। मेरा लीडर 3 दफा इस मुल्क का वजीर आजम बना है आवाम के वोटों से, 3 दफा विद रिग्ड इलेक्शंस। नो वो तो एक डिबेटेबल है ना। नहीं डिबेटेबल नहीं, आपके अपने लीडर कह रहे हैं। नहीं मैं देखना, रिग्ड इलेक्शन, हर इलेक्शन के ऊपर यहाँ पे एक सवालिया निशान है, एक्सेप्ट 1970 के, ठीक है ना। ठीक। या उससे पहले 1951 में एक इलेक्शन हुआ था, उसके ऊपर हो सकता है हर इलेक्शन पे। लेकिन इस मुल्क ने या इस अवाम ने या इस सिस्टम ने जैसा भी है, उसने मेरे लीडर को बार बार जो है ना इक़्तिदार में लेके आए। यही तो यही तो मेरा आपका डिफरेंट ओपिनियन है। आप कह रहे हैं अवाम लेकर आई, मैं ये कह रहा हूं नहीं, मैं कहता हूं अवाम लेके आई। देखना आज हमारे अगर विद 2018 इलेक्शंस जिनको हम रिग्ड कहते हैं, हाँ, उसमें 84 मेंबर नेशनल असेंबली के हमारे हैं। ठीक है। 150-200 जो है सूबाई असेंबली में बैठा हुआ है इस वक्त। तो डिस्पाइट द हैंडीकैप we still managed to get into the assembly with a reasonable and a honorable number. ठीक है। तो इसलिए ये चीज मेरी बात को साबित करती है, डिस्पाइट द हैंडीकैप, डिस्पाइट द ऑड्स अगेंस्ट अस, हमने फिर स्टिल बिकॉज द sheer force of public opinion brought us a very reasonable number both in National Assembly and Punjab Assembly. 2013 के अंदर जब यही सब कुछ आपके हक में हो रहा था, तब ठीक था क्या? वो इलेक्शन रिग्ड नहीं थे? मेरा मतलब देखिए मैं तो एक बात कर रहा हूं, इस बहस में जो है ना, आप भी कुछ नहीं अचीव करेंगे, मैं भी कुछ नहीं अचीव करूंगा। मेरी प्लीज मुझे थोड़ा सा मौका देना ना। कुछ नहीं अचीव करेंगे। ये बहस पिछले 70 साल से हो रही है, मंसूर अली खान और ख्वाजा आसद में नहीं हो रही, सब में हो रही है। मैं तो कह रहा हूं कि एक ऑब्जेक्टिव्स जो है डिफाइन किए हैं APC वकला की और APC जो है पॉलिटिकल पार्टीज की। हम we are pursuing or we are launching this movement to achieve those objectives. मेरा ख्याल साहब इस बात के ऊपर इतराज ये है कि आपके लीडर जो इस सिस्टम से, सर आप फिर इंडिविजुअल्स की बात कर रहे हैं। मैं सबकी बात करता हूं। मैं इमरान खान की बात करता हूं, मैं किसी की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं ये मेरी और आपकी बसीयत पाकिस्तानी, हमारी ये ऑब्लिगेशन है, हमारा फर्ज है बसीयत पाकिस्तानी, हमारा एक कौमी फर्ज है कि हम कॉन्स्टिट्यूशन को जो है अपहोल्ड करें। मैं उसी तरफ जाने लगा था कि अपहोल्ड करें। मैंने तो हल्फ उठाया हुआ है। मैं उसी तरफ जाने लगा था कि एक शख्स जिसने 3 दफा वजीर आजम बना,
3 دفعہ رگڈ الیکشنز، اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے ساتھ وزیر اعظم بنا. آپ کے اپنے لیڈر یہ کہتے ہیں. آج وہ شخص مجھے یہ کہتا ہے کہ جناب میں آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے نکلنے لگا ہوں. میں اس شخص کے پیچھے کیوں آ کے کھڑا ہوں جو that is your opinion. That is your opinion and I respect that. You have every right to disagree with me and I respect that right. لیکن the fact remains کہ اس ملک کی overwhelmingly آج بھی جو پبلک ہے، پبلک اوپینین اگر آپ لیں گے وہ میاں نواز شریف کو فیور کرتا ہے. آج بھی آپ کسی بھی گیلپ پول کو، آپ پنجاب کو دیکھ لیں، آپ گوادر سے لے کے گلگت تک سڑکیں دیکھ لیں، آپ بجلی گھر دیکھ لیں، آپ دہشت گردی کا خاتمہ دیکھ لیں، گیس کی مہیا ہونا دیکھ لیں، پرائسز دیکھ لیں. آج جو ہے 2900 روپے کا جو ہے نا 2700 روپے کا جو ہے تھیلا مل رہا ہے اس کا آٹے کا. ٹھیک 2500 روپے کی جو ہے گندم مل رہی ہے آپ کو. آپ کو 110 روپے کی چینی مل رہی ہے. 2300 ارب روپیہ آپ کا سرکولر ڈیٹ ہو گیا ہے. آپ کہاں 165 روپے کا یا 168 روپے کا آپ کا ڈالر ہو گیا ہے. میں کون سے نمبرز آپ کو گنوائیں جو سارے نیگیٹو جا رہے ہیں. So you actually the roof is caving in. This is how I define it, you know. So it is the responsibility of every Pakistani. منصور کی بھی ہے، خواجہ آصف کی بھی ہے، دونوں کی رسپانسبلٹی ہے کہ جو آبجیکٹیوز ہیں آپ کو ان آبجیکٹیو سے تو کوئی اختلاف نہیں ہے نا. آپ کو اختلاف ہے کہ وہ جو آبجیکٹیوز کون پیش کر رہا ہے، لیکن آپ اپنے حصہ ڈالیں. اپنے حصے کی شمع تو جلاتے جائیں نا. اپنے حصے کی شمع تو جلاتے جائیں. ٹھیک تو وہ آپ اپنے حصہ ڈالیں. یہ دیکھنے کے لیے فلانا شمع جو ہے وہ جو ہے وہ نہیں جلا رہا یا وہ جو ہے وہ ہی از ناٹ سنسیئر ٹو دس. آپ اپنے حصے کے آپ اس پروگرام کے ذریعے یہ اسٹیبلش کریں، عوام کو کنونس کریں کہ اس ملک کا وجود جو ہے تا اب جو ہے قیامت تک اگر قائم رکھنا ہے ہم نے ہمیشہ کے لیے، جو ہماری خواہش ہے اور ہمارا فرض ہے، وہ صرف اور صرف قانون کی حکمرانی اور آئین کی حکمرانی کے بغیر نہیں ہو سکتا. میں اس بات خالد صاحب جواب بھی دوں گا، آپ سے سوال بھی کروں گا. ناظرین ایک چھوٹی سی مجھے بریک لینی ہے. خالد صاحب نے پوائنٹ بڑا اچھا ریز کیا ہے کہ اگر جمہوریت کے لیے کوئی بھی شخص کھڑا ہوتا ہے اور اس کے دل میں یہ خواہش ہے کہ اس ملک میں حقیقی جمہوریت ہونی چاہیے تو اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. بالکل صحیح کہا. لیکن دوبارہ سوال یہی آتا ہے کہ آخر اس موومنٹ کا جھنڈا کون پکڑ کے آگے جا رہا ہے، اس پہ سوال کرنا بہت ضروری ہے. بات کرتے ہیں بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دی بریک. خواجہ آصف صاحب سے بڑے مزے کی گفتگو ہو رہی ہے. پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ اور مسلم لیگ نون آگے کیا کرنے جا رہی ہے، اس کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. خالد صاحب، نواز شریف صاحب آج جب خطاب کر رہے تھے تو غلامی کے حوالے سے انہوں نے ایک بات کہی. میں چاہوں گا ذرا آپ اس کو سنیے، پھر میں آپ سے اگلا سوال کرتا ہوں. سنیے گا ناظرین نواز شریف صاحب آج کیا فرما رہے تھے. ایک دن حساب دینا پڑے گا اور وہ دن آئے گا، وہ زیادہ دور بھی نہیں ہے. دینا پڑے گا حساب. اور ہم اپنا جو ہے وہ ایک غلام بن کے جو ہے نا اپنے ملک میں اب نہیں رہ سکتے. اور میں غلام بن کے رہنے کا میں قائل نہیں ہوں. غلامی مجھے قبول نہیں ہے. یہ خالد صاحب سب نواز شریف صاحب فرما رہے تھے غلامی مجھے قبول نہیں. اب مجھے اس میں جو ایشو آتا ہے وہ یہ ہے، اسٹیبلشمنٹ نے آپ کو لیڈر بنایا، اسٹیبلشمنٹ آپ کو الیکشن جتواتی رہی. آج آپ کے اوپر کرپشن کے سویر چارجز ہیں اور اب آپ کے جس کی وجہ سے آپ سیاست سے بھی نااہل ہو چکے ہیں. اب اس ساری باتوں کے بعد جب تک آپ نے اتنے سالوں تک اس غلامی کو برداشت کیا، غلامی کے اندر لیڈرشپ کی، اب جب آپ سسٹم سے چکے باہر ہو چکے ہیں تو اب جا کے آپ کہتے ہیں کہ مجھے غلامی یہ قبول نہیں. نہیں دیکھیں، میں 90s میں بھی اگر آپ دیکھیں 93 میں کہ یہ الفاظ میاں نواز شریف نے 17 اپریل 1993 میں کوئی کہے تھے. ٹھیک کہ میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا. اچھا یہی ہو گیا نا، مطلب تو وہی ہو گیا نا کہ مجھے غلامی قبول نہیں. ٹھیک. تو اس لیے میاں نواز شریف کے کہنے میں ایک کنسسٹنسی ہے اوور لاسٹ 30 ایئرس جو بھی کہہ رہے ہیں. اچھا جہاں تک یہ کہنا ہے آپ کا، میں 100% ایگری کرتا ہوں اور پروگرام سے پہلے ایگری کر لیا کہ یہاں پہ کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کا چاہے وہ اوریجنلی سویلین بیوروکریسی تھی، پھر ملٹری بیوروکریسی بھی ساتھ مل گئی، یہ ان سب کا اتنا اوور ویلمنگ اور اتنا زیادہ وہ کیا آپ کہتے ہیں اسٹرانگ پریزنس تھی ہماری حکومتوں میں یا ہمارے سسٹم میں
کہ کوئی شخص جو ہے اس کے بغیر نہیں آ سکتا سوائے وہ جو کھیپ جو پاکستان موومنٹ کے ساتھ جو ہے ہم نے نیرٹ کی جو لیڈروں کی جو ہے اس کے بعد سب ایوری باڈی از کوئی تھوڑا ٹینٹڈ ہے کوئی زیادہ ٹینٹڈ ہے. گیٹ نمبر 4 سے ہیں گیٹ نمبر میں تھوڑا سا نان سیریس ہو جائے گی بس میں ٹرائنگ ٹو بی سیریس میں ذرا گریڈ نمبر 4 جس کے ریفرنس سے آپ کہہ رہے ہیں چلیں چھوڑیں وہ اس لیے میاں صاحب نے سیاست میں قدم رکھا جنرل ضیاء الحق کے وقت 1982 میں میرا خیال ہے وہ وزیر بنے خزانہ کے پنجاب میں. لیکن اس کے بعد 90 کی دہائی کے بعد جو ہے نا ایک کنسسٹنسی آپ دیکھیں گے میاں صاحب جب 1990 کے الیکشن ہوئے ہیں اس پہ بھی آپ اعتراض کر سکتے ہیں آئی جی آئی جو بنی جو ہے. لیکن اس کے بعد میاں نواز شریف کے کریڈینشلز ایز اے پولیٹیشنز جو ہیں میرا خیال ہے کہ اس ماحول میں ریلیٹیولی ہی ایز دا بیسٹ کریڈینشلز ہی ٹوک آن. اچھا غلام اسحاق خان کے ساتھ ان کا اختلافات ہوئے 58(2)B کے اوپر ٹھیک وچ واز اے کانسٹیٹیوشن کا حصہ نہیں ہونی چاہیے. جنرل ضیاء نے وہ کی تھی, ہم لوگ اس جنرل ضیاء کے ساتھ تھے اس وقت. ہم آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے خالق جو تھے ان میں ہم بھی شامل تھے. بالکل صحیح بات آپ کریں گے. 58(2)B کے اوپر اختلافات شروع ہوئے. اس کے بعد 97 میں ہم پھر آئے. 99 کے اندر جنرل مشرف کے ساتھ ان کے اختلافات ہوئے. مارشل لگ گیا ملک میں, جلا وطن ہوئے, قید ہوئے, اس کے بعد جلا وطن ہو گئے. دین ہی کیم بیک ان 2008 وہ واپس آئے. 2008 میں واپس آئے, الیکشن میں پیپلز پارٹی نے حکومت بنائی. ہم ان کے پہلے کولیشن پارٹنرز رہے, دین وی پارٹڈ ویز. پنجاب میں ہماری حکومت چلتی رہی. 2013 کے الیکشن میں ہم میاں نواز شریف دوبارہ 12 جو ہے بنے. تو اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ گیون سرکمسٹانسز میں جو 70-72 سال میں جو کریڈینشلز ڈیموکریسی کے لیے میاں نواز شریف کے ہیں وہ انکمپیریبل ہیں. میرا اس پہ اعتراض یہ ہے کہ ہر دفعہ بے شک ہوا, آپ کہہ رہے ہیں ان کے کریڈینشل بہت اچھے ہیں, لیکن یہی نواز شریف صاحب ہیں جو ہر دفعہ اسی اسٹیبلشمنٹ کو جس کو آپ آج کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم چاہتے ہیں کہ وہ اپنی لمٹ میں چلے جائیں, ان کو سپیس نواز شریف صاحب نے ہی ہر دفعہ. میں آپ کی آرگومنٹ میں سوال کمپلیٹ کر لوں. یہ 29 تاریخ کا کل کا آپ کا سرکولر ہے جو یہ کہتا ہے کہ جی اٹ از بین ڈیسائیڈڈ ان دی فیوچر نو پارٹی ممبر شیل میٹ اینی پرسن فرام آرمڈ فورسز. میں یہ بات سمجھ رہا ہوں, میں آپ کا آرگومنٹ انڈرسٹینڈ کر رہا ہوں. میری بات یہ شہباز شریف صاحب کا انٹرویو ہے سہیل وڑائچ صاحب کو, وہ خود کہتے ہیں, وہ بتاتے ہیں کہ الیکشن سے 1 ماہ قبل تک ان کی طاقتور حلقوں سے ملاقاتوں میں کابینہ کے نام تک فائنل ہو رہے تھے. 2 نامور صحافیوں نے اگلا وزیر اعظم بنانے کا پیغام لے کر آئے. بالکل صحیح ہے, خود کرتے رہے سب. بالکل صحیح ہے. آج ڈر اس بات کا لگتا ہے کہ آپ جب پریشر بلڈ اپ کر لیں گے اور آپ عوام موبلائز کر لیں گے, اس کے بعد پھر آپ کے نہیں. میری بات سنیں, آپ کے خدشات جو ہے میں مان لیتا ہوں کہ درست ہیں. لیٹس اسیوم کہ آپ کے خدشات درست ہیں, بٹ ایک ازمپشن کے اوپر ایک جو ٹرانسینڈنٹ آبجیکٹو ہے کہ عوام کی حاکمیت یا قانون کی حاکمیت یا رول آف لا, اس کو ہم کس طرح ڈسکارڈ کر سکتے ہیں؟ ہاؤ کین وی اسٹاپ اسٹرگلنگ فار دیٹ؟ ٹھیک. آپ کے آرگومنٹس جو ہیں اب میں ازیوم کر لیتا ہوں کہ بالکل سارے ویلڈ ہیں. ٹھیک ہے, سارے ویلڈ ہیں. ان کو مان کے تو میں آپ کے ساتھ ایگری کر کے ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے میں یہ نہیں کر سکتا کہ میں آپ کے مان کے ابینڈن کر دوں ایک آبجیکٹو کو. I'll keep struggling for that as a political worker. The same thing happened جب چارٹر آف ڈیموکریسی بن رہا تھا. میں ماضی کی بات نہیں کرنا. نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ تب ہمیں کہا گیا کہ جی ہن سیدھے ہو گئے ہیں. نہیں اسی سارا سیکھ لیا. دیکھیں we did make amends. میں آپ کو بتا دیتا ہوں, میں آپ کو empirical evidence آپ کو دیتا ہوں. اس میں 18th amendment آئی as a result of that. ٹھیک ہے. اس میں آپ نے صوبوں کو خود مختاری دی, آپ کے چھوٹے صوبے خود مختاری, that was the main thing. آپ نے جو ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہے نیشنل لیول پہ وہ آپ نے اسپریڈ کی, آپ نے صوبوں کو بانٹی. آپ نے اٹیمپٹ کیا, جو بعد میں جو ہے اٹیمپٹ جو ہے وہ نہ پوری طرح میچور ہو سکا کہ جوڈیشل اپوائنٹمنٹس جو ہیں وہ پارلیمنٹ کے پاس آ جائیں, پبلک کے پاس آ جائیں, پبلک ریپرزینٹیٹو کے. لیکن وہ they guarded their turf جوڈیشری نے, جو میں سمجھتا ہوں, میں I differ with that, کہ میں نے اس کمیٹی کا ممبر رہا ہوں. وہ کمیٹی ربر سٹیمپ ہے, they can't do anything. اس طرح بہت سی اور چیزیں جو ہے نا اس میں آئیں, لیکن میں کہوں گا بعض چیزیں نہیں بھی آئیں. ڈیولوشن جو ہے
وہ ریئل ڈیولیوشن جو ہے میں سمجھتا ہوں نہیں آئی. اچھا ڈیولیوشن جو ہے اسلام آباد سے کوئٹے گئی, کراچی گئی, لاہور آئی, پشاور آئی. یہ ڈیولیوشن جو ہے آپ کی جو ہے تحصیل لیول پہ, یونین کونسل لیول پہ جانی چاہیے. نہیں گئی. کس کا قصور ہے؟ ہمارا قصور ہے. ہاں بالکل قصور ہے. بلوچستان کی اسمبلی آپ کے ہوتے ہوئے بلوچستان بالکل کی اسمبلی گئی. میں تو آپ سے منصور اختلاف ہی نہیں کر رہا. سر میں آپ سے اختلاف ہی نہیں کر رہا. ایسا ہے بچے کا, بٹ آپ دیکھنا اس بچے سے میں کیا امید آپ کروں؟ اسکول سے تو نہیں نکال سکتے ہیں. یو کینٹ جسٹ کہ آپ ہمیں اٹیمپٹ ہی نہ کرنے دیں. یہ بین تو نہیں کر سکتے. یا تو آپ ایک سیٹ آف لیڈرز لے آئے نا نئے. آپ نئے لے کے آئے, اس نے کیا کیا, جنازہ نکال دیا ملک کا عمران خان. ٹھیک ہے, نیا لے کے آئے نا. آپ بھی روزانہ کپتان لگے ہوتے ہیں. بالکل لگے ہوتے ہیں نا. بالکل. آپ ایک نئی تبدیلی لے کے آئے, اور تبدیلی نے کیا گل کھلائے ہیں سر. لیکن اس تبدیلی نے جو کچھ بھی کیا ہے وہ جیسی بھی پرفارمنس ہے. میرا کہنے کا مقصد ہے کہ اب آپ لوگ میں نے آپ کو اصلیت بتا دی اس حکومت کی, آپ مجھ سے بہتر جانتے. میں کہہ رہا ہوں خالد صاحب, مجھے صرف اعتراض اس بات سے ہے کہ بیسیکلی ایک دوسرا ایڈیشن ہے. نہیں اینڈ آف دا ڈے ڈر اس بات کا ہے, شک. آپ کی assumption ہے نا, assumption ہے کہ انگریزی میں ایک محاورہ ذرا غلط قسم کی اس کی ورڈنگ ہے. آج assumptions کے اوپر کیا ہوتا ہے. نواز شریف صاحب نے آج یہ کہا کہ ظہیر الاسلام صاحب ہمارے پاس آئے تھے اور کہا کہ جی استعفیٰ. اور میاں صاحب نے جو بندہ لے کے گیا تھا نا میسج, اس بندے کو اس کی گھر والوں نے کہا کہ میاں نواز شریف کے ادھر پستول رکھے, گن رکھی ہوئی تھی, کیا نام تھا ان کا, اورگزئی جو کور کمانڈر تھے, انہوں نے گن رکھی تھی, مجھے بھول گیا 99 کی 12 کے, تو اس وقت استعفیٰ دے. توڑے کہتے کس طرح استعفیٰ دے دا. اچھا, یہ میں آپ کو ایکچوئل واقعہ بتا رہا ہوں. تو یہ جو واقعات ہیں 72 سال کے, وی جسٹ کی ناٹ abandon everything کہ جی ہم نے غلطیاں کی ہوئی ہیں اور we are incorrigible اور ہم we cannot make amends. ٹھیک. یہی لاٹ ہے آپ کے پاس. اس میں ہر چیزیں ریلیٹیو ہیں. کسی کی آپ ہر چیز پہ جو اعتراض کریں, میں آپ کے کئی اعتراضات کے ساتھ میں نے ایگری کیا, میں نے اتفاق کیا آپ کے اعتراضات کے ساتھ, کیونکہ اگر میں ڈینائی کروں گا تو I'll not be correct, I'll not do justify. We'll continue the discussion. مجھے ایک بریک لینی, then continue. ناظرین, خالد صاحب کے ساتھ بڑی انٹرسٹنگ ڈیبیٹ ہو رہی ہے, بات کرتے ہیں بریک کے بعد. Stay with us. ناظرین, ویلکم بیک آفٹر دی بریک. خواجہ آصف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت زبردست ڈیبیٹ ان کے ساتھ چلی. خواجہ صاحب, دوبارہ جو ہم بات کر رہے تھے وہ یہ تھے کہ نواز شریف صاحب نے آج یہ کہا کہ جناب ظہیر الاسلام صاحب تشریف لائے میرے پاس اور مجھے کہا کہ آپ استعفیٰ دے دیں ورنہ ملک میں مارشل لاء لگ جائے گا, اور میں نے استعفیٰ نہیں دیا. اوکے, ڈن. سوال یہ ہے کہ یہ بات آج آپ 2020 میں آ کے شیئر کر رہے ہیں, ایک بات, اور دوسری بات یہ کہ کیا اس کے بعد آپ لوگوں نے آگے سے کچھ ریاکٹ کیا, کیا اس پہ آپ لوگوں نے ایکشن لیا, نہیں لیا؟ نہیں, میں آپ کو یہ ایک شیئر کرنے والی بات یہ اسی وقت پبلک ہو گئی تھی. اچھا. اٹ بیکیم پارٹ آف میڈیا, اور یہ باتیں میں نے خود یہ بات جو ہے کئی دفعہ ٹی وی پہ کہی ہوئی ہے. جو بات آپ ابھی بیان کر رہے ہیں, جو میاں صاحب نے آج بیان, ٹھیک, کہ جنرل ظہیر الاسلام صاحب جو ہیں انہوں نے انٹینشن کیا, بلکہ دھرنے کے جو پشت پہ وہ تھے ظہیر الاسلام صاحب. یہ دھرنا جو تھا, جو امپائر کی انگلی والا, امپائر کی انگلی جو تھی وہ ان کی انگلی کی بات ہو رہی تھی, اور یہ بات جو ہے ڈسکس بھی ہوئی. اینڈ the top leadership of Pakistan Army at that time differed. انہوں نے کہا جی ہم ماشاء اللہ جو ہے نہیں لگائیں, we will not intervene. یہ میں I cannot diverge because I was part of the government, تو decorum یا propriety ڈیمانڈ کرتی ہے کہ میں اس کو نہ اس ڈسکشن کو جو ہے نہ سامنے لاؤں. لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں کہ this topic was discussed and I was the defense minister also at that time. اس دوران آپ کو یاد ہوگا کہ if I'm not wrong, حامد میر صاحب کو گولیاں بھی لگی تھیں. ہاں, لگی تھی. انہی دنوں کا واقعہ ہے. اور میں اسی رات حامد میر صاحب کے پاس پہنچا, میرا چھوٹا بھائی ہے, تو میں اس کے پاس پہنچا. ذاتی میرا اس کے ساتھ ایک تعلق ہے, ہم ایک شہر کے ہیں, برادری ہے. تو اس میں بھی بہت سے کریکٹرز کے نام آئے, اور آج بھی بعض لوگ میرا نام دیتے ہیں کہ میں نے ریفرنس دیا جیو کے خلاف, میں نے ڈیفنس منسٹری کی طرف سے ریفرنس سائن کر کے دائر کیا, which I justify. اگر مجھے اس پہ اختلاف ہوتا تو مجھے ڈیفنس منسٹر رہنے کا کوئی حق نہیں تھا. I should have resigned and ختم. ایک منسٹری اور میرے پاس تھی, میں جاری رکھ. لیکن I thought it was justified.
तो ये सारी चीज़ें उस वक्त पब्लिक हो गई थी, ये आपका कहना जो है माई बैक टू डिफर, ये सारी चीज़ें पब्लिक हुई थी। आप देखें, ये मैं प्लीज़ ट्राई टू अंडरस्टैंड सारी चीज़ें इसके एक कॉन्टेक्स्ट में देखें, और वो कॉन्टेक्स्ट है 72 साल का, कोई 72 दिनों का नहीं है या 72 महीनों का नहीं है। I'm 71 years old. The stress of my age forces me to think differently. ठीक, आप बच्चे हैं, जवान हैं, अल्लाह ताला आपको लंबी उम्र अता फरमाए। माई टाइम इज रनिंग आउट। मैं चाहता हूँ कि कोई ना कोई इसकी कोई शक्ल सूरत जो है अच्छी हो जाए मेरे वतन की, जिसने मुझे इज्जत दी है। आपका थॉट प्रोसेस बहुत अच्छा है। आपने फरमाया आप यूर 71, नाउ यू रियलाइज कि नहीं, जो कुछ भी है माजी में बड़ी गलतियां हुई हैं, अब नहीं होनी चाहिए। माय पॉइंट इज कि आज जिस जमहूरियत के लिए आप लड़ रहे हैं, जिस जमहूरियत को आप दोबारा जिंदा करना चाहते हैं हकीकी मानों में, उस जमहूरियत को खत्म करने में आप लोगों का किरदार है, आपकी पार्टी का। एक बात। दूसरी बात ये कि आपकी जनरेशन जो खत्म हो रही है, मैं नवाज शरीफ साहब की बात कर रहा हूं, अल्लाह उनको जिंदगी दे, सारे पॉलिटिशियंस हमारे लिए काबिले इज्जत हैं, लेकिन उसके बाद उस जमहूरियत को फॉलो करते हुए आप दोबारा अब उसकी जो बागदौड़ है वो किसको दे रहे हैं? अपनी बेटी को। ये जमहूरियत है? नहीं, आप अपने भाई को देते हैं, ये जमहूरियत है। हमजा शहबाज को आप ऑपोजिशन लीडर बनाते हैं पंजाब असेंबली में, ये जमहूरियत है? प्लीज मैं मंसूर आप से जो है वो जहाँ पे पूरा इत्तेफाक नहीं कर रहा, वहाँ से पूरा इख्तलाफ भी नहीं कर। ठीक। सो आई एम ट्राइंग टू फाइंड सम सॉर्ट ऑफ कन्वर्जेंस इन आवर व्यूज। सर क्योंकि ये चीज़ें कन्वर्जेंस से होती हैं। जो बड़े बड़े जो ऑब्स्टिकल्स होते हैं, आप उनको क्रॉस करते हैं तो यू ट्राई टू फाइंड सम कॉमन ग्राउंड ताकि आप आगे मूव कर सकें। ठीक। अगर इफ यू गेट बॉक डाउन, जो आप बातें कर रहे हैं वो मैं आप भी बॉक डाउन हो जाएंगे, मैं भी बॉक डाउन। अब माजी के हॉस्टेज बन जाएंगे। तजुर्बा आपका कम से कम 50 साल का होगा। नहीं सर, मैं तो आंख ही एक सियासी घराने में खुली हुई है। मैं आई वाज 8 years old 9 years old, जो मुझे पहली जो चीज याद है, मेरे वालिद का 56 का इलेक्शन था। एंड देन पॉलिटिकल पार्टीज आर बीइंग लेड, जिनकी अपनी उम्र 50 साल नहीं है। नहीं, मैं चाहे वो बिलावल की शक्ल में हो या मरियम की शक्ल में। मैं देखें वो चीज जो है, ये इट इज नॉट ओनली इन पाकिस्तान, इट इज इन ब्रिटेन आल्सो। इट इज मिलीबैंड, दोनों भाई सियासत में थे। मैं और लोगों के नाम लेट मी टेक अ ब्रेक। वो मुझे हमारे यहाँ जो एक एस्टैब्लिशमेंट उसको मैं ना नहीं कर सकता। नाज़रीन, एक ब्रेक, खालिद साहब अपनी बात कंटिन्यू करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ है नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ख्वाजा आसिफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। गुफ्तगू हो रही थी जमहूरियत के हवाले से, और खालिद साहब आपसे गुफ्तगू हो रही थी कि क्या जितना आपका सियासी तजुर्बा है, अब जो नए लीडर्स आ रहे हैं उनकी उम्रें इतनी नहीं हैं जितने बड़े बड़े वो पोस्ट के ऊपर बैठ गए हैं, तो क्या ये जमहूरियत है? मैं आपको उस वक्त कह रहा था कि ये ब्रिटेन के अंदर मिलीबैंड 2 भाई थे। ठीक है। आप दोनों बुश देख लें, सीनियर बुश, जूनियर बुश। ठीक। आप वो क्या नाम था उनका, वाइस प्रेसिडेंट थे जो बिल क्लिंटन के साथ, उनका बाप जो गवर्नर था किसी स्टेट का, जो आज को आप इंडिया देख लें। ठीक। विच इज कॉल्ड, आई डोंट एग्री विद इट। ठीक। कि एक 4 जनरेशनें एक ही खानदान की जो है ना, स्टार्टिंग फ्रॉम पंडित नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी and so on and so forth. And today they're nowhere. No, कांग्रेस आपको नजर नहीं आती है? No, जो मोदी हाल कर रहा है, तो there is always a chance for them to come back. To come back. You know, there is always a chance to come back. तो I personally feel कि ये कोई ऑब्जेक्शन नहीं है कि एक खानदान के एक डॉक्टर है, वो अपने बेटे को डॉक्टर बनाता है। मैं I would love to have my children, at least one of them or couple of them, to be in politics, you know. ठीक। वो कहते हैं नहीं हमने सियासत करनी, गल खत्म हो गई। आगे चलिए, आगे चल। अब मैं हम भी आगे, you know, ये ऑब्जेक्शन जो है, in my humble opinion, is not valid. It happens all over the world, not only in Pakistan. Let's move forward. बंदरा नायक के देख लें। ठीक है, आगे चलते हैं। अब इस मूवमेंट को ये जो स्टार्ट होने वाली है, पीपल्स पार्टी आपकी बड़ी एक गहरी अलाय है इसके अंदर, इस सारे मामले के अंदर। ख्वाजा आसिफ साहब पूरी तरह ट्रस्ट करते हैं पीपल्स पार्टी? देखें, सियासत में जो है ना, वो आपके जो आज के जो आपके एडवर्सरीज हैं, वो कल दोस्त भी हो सकते हैं, परसों फिर एडवर्सरीज बन सकते हैं। अपनी अपनी अप्रोच, अपने अपने ऑब्जेक्टिव्स जो हैं वो फ़र्क होते हैं। तो एज़ फॉर नाउ वी आर ऑन द सेम प्लेटफॉर्म, वी आर शेयरिंग द सेम ऑब्जेक्टिव्स। वही जज्बा है जो आप लोगों का? बिल्कुल,
उनकी मेजबान तो वो थे APC के। माजी में आपने एक गुफ्तगू की थी, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ। नहीं बिल्कुल मैं एग्री कर जाऊंगा उसके साथ। नाज़रीन सुन लीजिए, फिर मैं खालिद साहब से सवाल करूं। सुनिएगा agree क्या कर कहा था जाऊं। खालिद साहब ने माजी में एक दफा। आसिफ अली जरदारी साहब के बारे में कहते, खालिद साहब, यू स्टिल थिंक कि मैंने तो पहले कह दिया, बगैर सुने कह दिया, यू इन्वेस्टेड इन द रॉन्ग मैन। जो मैंने इन्वेस्टमेंट की उनमें मेरा ख्याल है कि उसका बुरे रिटर्न्स ही मिले, अच्छे नहीं मिले। मैं पीछे मुड़ के देखता हूँ कि 2008 में जो मैंने उनके ऊपर इन्वेस्टमेंट की थी, या उससे पहले भी एक दो दफ़ा की, वो गलत की थी। मैंने जब इन्वेस्टमेंट की गलत की, स्टिल मेंटेन दैट। अब ठीक है। नो स्टिल मेंटेन, आई स्टिल हैव रिजर्वेशन अगेंस्ट द जेंटलमैन जो नाम मैंने लिया है। ऑन जरदारी साहब, यस आई स्टिल हैव द रिजर्वेशंस। तो ये आपको जरदारी साहब पे अभी भी भाई मैंने तो ऑब्जेक्टिव्स की बात कर रहा हूं, मैं तो बंदों की बात नहीं। आज हमारी पिछले 45 मिनट से डिस्कशन ये हो रही है। अच्छा, तो आप ऑब्जेक्टिव के साथ खड़े हैं। नहीं, मैं लेकिन देखे ना, जरदारी साहब पे trust नहीं है। मेरे अगर फर्ज करें मैं जो बात मैंने इस स्टेटमेंट जो मैंने दी है, कुछ लोगों को पता है कि मेरा क्या रेफरेंस है। जो मैंने स्टेटमेंट दी है, कुछ लोगों को पता है, उनकी पार्टी में पता है, मेरी पार्टी मेरे लीडर को पता है, ठीक है, और मैं कुछ आपके बरादरी के लोगों को भी पता है मैं किस तरफ रेफर कर रहा हूँ। तो इट्स डिफिकल्ट फॉर मी टू बिलीव इन हिम इवन टुडे। ख्वाजा आसिफ मैं बार बार कहूंगा, आई स्टिल डोंट बिलीव इन हिम, बट आई वुड लव टू बिलीव इन दैट यंग मैन। बहुत शुक्रिया ख्वाजा आसिफ साहब आपका। नाज़रीन, आसिफ साहब बड़े कैंडिड गुफ्तगू करते हैं और यही इनकी सबसे अच्छी बात है। जो पसंद है उसके बारे में पसंदीदगी का इज़हार करते हैं, जो नापसंद है उसके बारे में भी खुल के बोलते हैं। प्रोग्राम टू द पॉइंट से अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।